بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اپنے اس چینل ڈیلی انٹرٹینمنٹس میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں آپ تمام دوست اللہ پاک کے کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج میں اس ویڈیو میں آپ سب کے لیے ایک بہت ہی زبردست اور آسان سکن وائٹننگ ڈرنک لے کر آیا ہوں, جو بنانے میں بہت ہی آسان ہے اور بہت ہی کمال کی چیز ہے. اگر آپ اپنے چہرے یا پھر پورے جسم کے مختلف حصوں کو گورا کرنے کے لیے کئی بازاری چیزیں اور گھریلو نسخے یا ٹوٹکے استعمال کر رہے ہیں, لیکن پھر بھی آپ کے چہرے پر کچھ خاص فرق نہ پڑ رہا ہو اور آپ استعمال کر کے تھک چکے ہوں, تو آپ ان نسخوں اور ٹوٹکوں کو استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ آج کا بتایا ہوا ڈرنک بھی پی کر دیکھیں. انشاءاللہ آپ کا چہرہ اور پورا جسم اندر سے گورا ہونے لگے گا, اور باقی نسخے ٹوٹکے جو آپ استعمال کر رہے ہوں گے وہ بھی آپ کی سکن پر تیزی سے اثر کرنے لگیں گے, اور پھر دیکھنا آپ چند ہی دنوں کے اندر ایک خوبصورت شخصیت کے مالک بنتے ہوئے نظر آئیں گے. سکن وائٹننگ ڈرنک بنانے اور اس کا مکمل طریقہ استعمال بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے, آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں, نیچے لگے سبسکرائب بٹن کو دبا دیجئے, اور ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیں. اور اجزاء نوٹ کر لیں: پانی 1 لیٹر, پودینے کی گٹھی 1 عدد بڑی. بنانے کا طریقہ اور استعمال یہ ہے, ایک پین لے کر اس میں سب سے پہلے 1 لیٹر پانی شامل کر دیں, اور پھر اس کے بعد پودینے کی گٹھی لے کر جڑوں سمیت اچھی طرح سادہ پانی کے ساتھ واش کر کے پین میں شامل کر دیجئے. اب پین کو چولہے پر رکھ دیں, اور پھر اچھی طرح تقریباً 20 منٹ تک پانی کو بوائل کریں, اور ساتھ ہی ساتھ تھوڑی تھوڑی دیر بعد چمچ کے ساتھ ہلاتے رہیں. 20 منٹ کے بعد چولہا بند کر دیں, اور پھر جب پانی ٹھنڈا ہو جائے تو اس کو کسی جگ میں چھان کر فریج میں محفوظ کر لیجئے. آپ کا ڈرنک تیار ہے. اب آپ اس ڈرنک کا 1 گلاس صبح نہار منہ اور شام کو کھانے کے بعد پی لیجئے, انشاءاللہ آپ کی رنگت بدل جائے گی. 1 سے 2 دن بعد ختم ہونے پر دوبارہ بنا لیجئے, اور پھر 1 ہفتے تک استعمال کر کے دیکھیں. آپ چاہیں تو شہد بھی ملا کر پی سکتے ہیں, انشاءاللہ 100% آپ کو اس کا ریزلٹ 1 ہی ہفتے میں مل جائے گا. آپ کے پورے جسم کی سکن اندر سے کافی نکھر چکی ہوگی. آپ چاہیں تو 1 ہفتے سے زیادہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اس کو پینے سے پہلے اپنے معالج سے ضرور مشورہ کر لیجئے گا. تو دوستو, اگر آپ کو آج کا سکن وائٹننگ ڈرنک پسند آیا ہو تو آپ اس کو اپنے تمام دوستوں اور رشتہ داروں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں, ساتھ ہی ساتھ ویڈیو کو لائک کرتے جائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. پھر ملتے ہیں اپنی نیو ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ کا اور میرا اللہ نہگہبان.